अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं मोहम्मद हसीब रज़ा वाहिदी, आप देख रहे हैं एमडी हसीब रज़ा वाहिदी। दोस्तों, अगर आपने वीडियो देखना शुरू कर दिया है तो आप तमाम हज़रात मुकम्मल वीडियो देख लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसके अंदर जो भी आपको जानकारी दी जाएगी वो आपके काम आने वाली है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी ज़िंदगी में चार चाँद लग जाएंगे। जी हाँ, वीडियो आप तमाम ज़ात छोड़कर बिल्कुल भी ना जाएं, मुकम्मल आखिर तक देखें। और जब आपको वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों अहबाब तक ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। दोस्तों, आप तमाम ज़ात जो है दुनिया भर की वीडियोस देखते हैं और उनको शेयर करते हैं, लेकिन अगर आपको कुछ सिखाया जाता है, कुछ बतलाया जाता है, इस्लामिक वीडियोस होती हैं तो आप उन्हें फ़ौरन हटा देते हैं। तो मेरे भाई देखिए, आप तमाम ज़ात ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इसमें आपका घाटा है, आपका खसारा है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नमाज गौसिया। जी हाँ, नमाज गौसिया हुजूर सदी सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का महीना भी चल रहा है, 11वीं शरीफ का महीना, जिसे हम और आप अपनी ज़बान में बोलते हैं। और हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान, उनका मर्तबा क्या है, अब तमाम ये ज़ात जानते हैं। और सोशल मीडिया पर बहुत सारे उलमाए कराम का इसके ताल्लुक़ से बयान भी सुना होगा। ये तमाम चीज़ें बताना मकसूद नहीं है, बल्कि हम आप तमाम हिज़्ज़ात को बताएंगे कि नमाज गौसिया क्या है, इसके पढ़ने से कितने फ़ायदे होते हैं, क्या क्या हासिल होता है, और ये किस तरह से पढ़ी जाएगी, इसकी क्या नीयत है। सारी डिटेल से इंशाअल्लाह तबारक व तआला जानकारी हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि नमाज गौसिया से जो है फ़ायदे क्या क्या हैं। अगर हम ये नमाज पढ़ते हैं तो इससे क्या क्या फ़ायदा होगा। देखिए मेरे भाई, बात अच्छे से समझने की कोशिश करें, ठीक है। और हाँ, अगर आप तमामी हज़ात ऑनलाइन उर्दू अरबी पढ़ना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर हमसे रब्ता कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपको पढ़ाया जाएगा, आपको सिखाया जाएगा, जो भी आप पढ़ेंगे और सीखेंगे। नमाज का तरीका है और भी जो है दीनी बहुत सारे मसाइल हैं, ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह ये भी आपको जो है पढ़ाया जाएगा। बात करते हैं कि नमाज गौसिया पढ़ने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। अगर आपके ऊपर कर्ज है, आप परेशान हाल रहते हैं, आपका कारोबार अच्छा नहीं चलता है, कारोबार में जो है नुकसान होता है, लॉस होता है, और जो है आपके दुश्मन बहुत हैं जो आपको परेशान करते हैं। अगर आप कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो उसमें आकर के रुकावट बनते हैं। तो मेरे प्यारे भाई, अलगरज कहने का मतलब ये है कि जो भी परेशानियां होती हैं, अब जब इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारता है तो ज़िंदगी में अच्छे लोग भी होते हैं, लाइफ में बुरे लोग भी होते हैं। कुछ ऐसे फसादी लोग होते हैं जो आपका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं, और वो ये चाहते हैं कि ये सामने वाला बंदा कामयाब न हो पाए और जो है इसको ठोकर लगे, ये गिरता रहे। कहने का मतलब ये है कि हर तरफ से, हर तरह से जो है कोशिशें वो लोग करते हैं। लेकिन मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, जो अपने रब को राज़ी कर लेता है और जिसकी हिफाजत रब तबारक व तआला करे, फिर उसे मेरे प्यारे भाई कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, दुनिया की कितनी भी पावरफुल ताकतें क्यों ना हो। ठीक है, नमाज गौसिया इसलिए कहा जाता है कि ये गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से गालिबन इसकी निस्बत है। यही वजह है कि इसको नमाज गौसिया कहा जाता है। और ये जो भी इबादत हुआ करती हैं, ये सब अल्लाह तबारक व तआला के लिए हुआ करती हैं। ठीक है, क्योंकि सजदा गैरुल्लाह के लिए हराम है, नहीं किया जा सकता। ठीक है, ये बात मैं बताना ज़रूरी समझता था, इसी वजह से मैंने बता दी। इसके जो फ़ायदे हैं हमने आपको गिना दिया, बता दिया। बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपके ऊपर कोई भी परेशानी है, कोई भी मुसीबत है, तो आप नमाज गौसिया का एहतमाम ज़रूर करें। लेकिन मेरे प्यारे भाई, ये भी ज़रूरी है कि आप जो है पंज वक्ता नमाजी हों, 5 वक्त की नमाज आप पढ़ते हों। ठीक है, हाँ, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी आप तमाम हिज़ात ज़रूर करें, क्योंकि ये फ़र्ज़ है, नहीं अदा करेंगे तो कर्ज रहेगा। उसके बाद आप नफली इबादत जो है करें, उसका एहतमाम करें। ठीक है, जो नफली इबादत है, ये जो नमाज गौसिया है ना, ये भी एक नफली नमाज है, ये भी एक नफली इबादत है।
ٹھیک ہے ہاں. اور میرے پیارے بھائی جب آپ اللہ کا جو ہے عبادت کریں گے، اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ کی پاکی بیان کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ امید قوی ہے کہ آپ کی سنوائی ضرور ہوگی. کہتے نا کہ اللہ کے یہاں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں ہے. انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، وہ کوشش کرتا رہے، ایک نہ ایک دن جو ہے کامیاب ضرور ہوگا. تو میرے پیارے بھائی ساری مکمل چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، بہت ساری چیزیں رہ بھی گئی ہوں گی، لیکن میرے پیارے بھائی میں پوری مکمل کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو پوری جانکاری دیتا رہوں اور پوری جانکاری آپ کو بتاتا چلوں. بہرحال اب بات کرتے ہیں میرے پیارے بھائی نماز غوثیہ کب پڑھی جائے اور اس کی نیت کیا ہے. دیکھیے نماز غوثیہ اکثر جو ہے مغرب کی نماز کے بعد پڑھی جاتی ہے. مغرب کی آپ نماز مکمل کر لیں، پڑھ لیں، اس کے بعد آپ جو ہے نماز غوثیہ کا اہتمام کریں یعنی پڑھیں. ٹھیک ہے 2 رکعت ہوتی ہے. ٹھیک ہے 2 رکعت ہوتی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نیت. میرے پیارے بھائی دیکھیے نیت ایک دل کے ارادے کا نام ہے، سمجھ رہے ہیں. نیت ایک دل کے ارادے کا نام ہے. آپ نے دل میں ارادہ کر لیا کہ ہم فلاں فلاں نماز پڑھ رہے ہیں، بس اتنا کافی ہے. اتنا کافی ہے، منہ سے کہنا کوئی ضروری نہیں ہے بلکہ مستحب ہے. ٹھیک ہے تو اتنی بات آپ نے سمجھ لی کہ نماز جو ہے غوثیہ کب پڑھی جاتی ہیں اور جو ہے میرے پیارے بھائی اس کی نیت کیا ہے. جو بھی نمازیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ صرف نماز غوثیہ کی بات نہیں ہے، جو فرض نماز ہوتی ہے نا ان کا بھی معاملہ یہی ہے. نیت ایک دل کے ارادے کا نام ہے، منہ سے کہنا مستحب ہوتا ہے. ٹھیک ہے تو آپ تمامی حضرات جو ہے مغرب کی نماز کے بعد جو ہے آپ وقت نکالیں اور وہاں پر نماز غوثیہ کا اہتمام کریں. اہتمام کیسے کرنا ہے وہ سنیے گا، میں آپ کو پورا مکمل طریقہ بتانے لگا ہوں. آپ کھڑے ہو جائیے گا، نیت کریے گا. ٹھیک ہے آپ قبلہ رخ کھڑے ہوئیے اور نیت کریے اللہ اکبر کہتے ہوئے. ٹھیک ہے اپنے ہاتھوں کو باندھ لینا ہے. ٹھیک ہے اب جو ہے آپ ثنا پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ آپ ثنا پڑھیں گے. اس کے بعد اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پڑھ کر کے آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے. الحمد شریف الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. یہ سورت جو ہے سب کو آتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ کسی کو نہیں آتی ہو، آتی ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے اکثر آتی ہے لوگوں کو. کچھ ایسے ایک آدمی ہوں گے جن کو نہیں پتا ہوگا تو ان کو چاہیے کہ وہ سیکھیں اور پڑھیں. ٹھیک ہے الحمد شریف پڑھنے کے بعد آپ کو جو ہے 11 مرتبہ، کتنی مرتبہ؟ 11 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ٹھیک ہے یہ آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے ہاں اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے جیسے اور نمازوں میں آپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے رکوع ہے، سجدہ ہے، ٹھیک ہے ویسے ہی ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو اس نماز میں بھی کرنا ہے. صرف اگر چینجنگ کرنا ہے، بدلاؤ کرنا ہے تو وہ جو ہے قرأت میں کرنا ہے. ٹھیک ہے 11 مرتبہ جو آپ کو سورہ اخلاص ہے نا اسی میں چینجنگ کرنا ہے. ٹھیک ہے تو آپ جو ہے پہلی رکعت مکمل کر لیں گے جیسے نارمل جو نمازیں آپ پڑھتے ہیں 5 وقتہ، ویسے ہی آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے آپ کو. ٹھیک ہے اس میں بھی آپ اب جو ہے ثنانی پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد آپ جو ہے سورہ فاتحہ پڑھیں گے. اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے 11 مرتبہ آپ کو جو ہے سورہ اخلاص پڑھنی ہے. ٹھیک ہے سمجھیے گا اچھے سے. اور اس کے بعد پھر جو ہے جیسے پہلے آپ نے ارکان ادا کیے تھے ویسے ہی ارکان ادا کر کے جو ہے آپ کو مکمل نماز جو ہے کر لینی ہے. آپ کو بیٹھ جانا ہے. بیٹھنے کے بعد جو پڑھا جاتا ہے وہ آپ تمامی حضرات جو ہے پڑھیں گے. التحیات ہے اور درود ابراہیم ہے، دعائے معصورہ ہے. اتنا سب کچھ پڑھنے کے بعد آپ کو سلام پھیر دینا ہے. اب سب سے مین کام آتا ہے. ٹھیک ہے ہاں اب جو ہے آپ کو اگر تسبیح آتی ہے تو آپ تسبیح پڑھیے. ٹھیک ہے الحمدللہ پڑھ لیجئے یا ماشاءاللہ پڑھ لیجئے یا سبحان اللہ پڑھ لیجئے یا پڑھ لیجئے یا اللہ یا رحمان یا رحیم. اس طرح کی تسبیح ہے، بہت ساری تسبیح ہیں. آپ اپنے رب کا جو ہے نام پکاریے. ٹھیک ہے اس کے بعد جو ہے آپ درود شریف پڑھیں. ٹھیک ہے 3 مرتبہ سب سے پہلے. اب جو ہے آپ دعا مانگنا شروع کریں.
اے پاک پروردگار عالم، ہم نے نفلی نماز کا اہتمام کیا جسے نماز غوثیہ کہا جاتا ہے۔ اے پاک پروردگار عالم، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، تیری شان ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے۔ اے پاک پروردگار عالم، تو ہر شے پر قادر ہے۔ مولا، ہم سے جو بھی جانے انجانے میں چھوٹے بڑے گناہ ہوئے ہیں مولا، معاف فرما دے۔ یا اللہ، ان کی بخشش فرما دے۔ اے پاک پروردگار عالم، ہم گناہ گار ہیں، سیاکار ہیں، بدکار ہیں، لیکن اے مولا، ہم تیرے بندے ہیں، ہم تیری عبادت کرتے ہیں پاک پروردگار عالم۔ اس نماز کی برکت سے، اس کے وسیلے سے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وسیلے سے مولا، ہمارا فلاں کام پورا عطا فرما دے۔ ہمارا فلاں کام رکا ہوا ہے مولا، فلاں کام میں نقصان ہوتا ہے، یا اللہ تو جو ہے ہم پر اپنا خاص رحم اور فضل عطا فرما۔ تو اس طرح سے میرے پیارے بھائی، آپ تمام حضرات جو ہے دعا کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت جلد جو ہے آپ کے کاروبار میں سدھار آئے گا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جس مقصد کے لیے پڑھیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، وہ مقصد آپ کا ضرور پورا ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔